अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे और आप में से कौन शख्स चाहता है कि अल्लाह खुद उसका ज़िक्र फ़रिश्तों की महफ़िल में करे। ज़रा इमेजिन करें कि फ़लाँ बिन फ़लाँ का ज़िक्र अल्लाह खुद कर रहा है अपने फ़रिश्तों की महफ़िल में। तो क्या मैं और आप ये चाहते हैं? तो हदीस कुदसी सुने कि अल्लाह ने फरमाया, उसका मफ़हूम है कि अगर तुम मेरी तरफ बालिश्त भर बढ़ोगे तो मैं तुम्हारी तरफ हाथ भर बढ़ूंगा। अगर तुम मेरी तरफ चल कर आओगे तो मैं तुम्हारी तरफ दौड़ कर आऊँगा। और अगर तुम मेरा जिक्र किसी महफिल में करोगे तो मैं उससे बेहतर महफिल में तुम्हारा जिक्र करूँगा। अल्लाह मेरा और आपका जिक्र करेगा अगर हम उसका जिक्र करेंगे, अगर हम उसके दीन की दावत देंगे, अगर हम अल्लाह की बड़ाई बयान करेंगे, अगर हम अल्लाह का जिक्र लोगों में आम करेंगे, उसकी याद को लोगों में आम करेंगे। 3.5 से 4 लाख बच्चा रोज़ तकरीबन पैदा होता है। हर एक की आंखें मुख्तलिफ, फिंगरप्रिंट्स मुख्तलिफ, ज़ुबान मुख्तलिफ, आवाज़ मुख्तलिफ। आपने देखा होगा कि कैमरे में कहते हैं देखें, वो आंखों से स्कैन कर लेते हैं। तो सब की हर चीज़ यूनिक मुख्तलिफ। वो रब जिसने आपको ये सब चीज़ें दी हैं, ये आंखें दी हैं, अगर आप ये हराम देखने में इस्तेमाल करें, हलाल को छोड़कर अगर आप ज़ुबान से वो बातें निकालें, नापाक बातें जिससे अल्लाह ने मना किया है, अगर आपसे कानों से गलत सुने, हाथों से गलत करें, तो भाइयों अल्लाह फरमाता है कुरान में, उसका मफहूम है कि वो कौन रब है कि अगर अल्लाह तुम्हारी समात ले ले, अगर अल्लाह तुम्हारी गोयाई बिनाई ले ले, तो वो कौन रब है जो तुम्हें ये अता कर सके। तो ये रमज़ान का महीना है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए गए हैं, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। रहमत अल्लाह की जोश में है। अल्लाह से मांग ले, अल्लाह से मांग ले, अल्लाह से जुड़ जाएं। अल्लाह खुद फरमाता है, हदीस कुदसी है, क्या प्यारी हदीस है कि ए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपसे आपके रब के बारे में पूछते हैं तो इन्हें कहिए फ़इन्नी करीब, कि अल्लाह करीब ही है, वो तो शरक से भी ज़्यादा करीब है। इधर उधर आस्थानों पे, दरबारों पे जाने के बजाय अल्लाह से मांगे। अल्लाह देने वाला है, अल्लाह वहाब है, अता करने वाला, अर्रज़ाक है, रिस्क देने वाला, अल्लाह अलवदूद है, मोहब्बत करने वाला। अल्लाह मेरे और आपसे मोहब्बत करता है। लेकिन हमने अगर इस मोहब्बत की कदर नहीं की, हमने इस महीने की कदर नहीं की, रमज़ान की, तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की। यानी वो बद्दुआ अल्लाह ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को करने का कहा और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर आमीन कहा कि अगर किसी की ज़िंदगी में रमज़ान आए और वो फिर भी अपने गुनाहों को बख्शवा के जन्नत में ना दाखिल हो सके, तो उसकी नाक जो है वो खाक आलूद हो जाए। अल्लाह हमें खाक आलूद होने से बचाए। अल्लाह हमें अल्लाह के दीन को ज़िंदा करने की तौफीक अता फरमाए, मस्जिदों को आबाद करने की तौफीक अता फरमाए। आज हम देखते हैं मस्जिदें वीरान हैं, मुश्किल से एक सफ़ मुकम्मल होती है, अल्लाह का घर वीरान है। और हम कैसे ये सोच सकते हैं कि हमारी ज़िंदगियाँ आबाद हो जाएं, हमारे घर आबाद हो जाएं। अल्लाह हमें तकबीर उला के साथ तमाम नमाज़ों को अदा करने की तौफीक अता फरमाए। जब इंसान वज़ू करता है, घर से निकलता है, अल्लाह की इबादत के लिए, अल्लाह की नमाज के लिए, हर कदम पर दर्जे माफ़, हर कदम पर नेकियां, हर कदम पर गुनाह माफ़, दर्जे बुलंद। और रमज़ान में मल्टीप्लाई बाय 70। और रोज़े में अल्लाह कहता है कि ये तो मेरे लिए है, इसका अजर मैं ही दूंगा। कितना बेहिसाब अजर है। और क्या ही वो नाखल्फ होगा, क्या वो नामुराद होगा जो इस महीने को गवा दे। एक अशरा गुजर चुका है, सिर्फ 20 दिन बाकी हैं और ज़िंदगी का क्या पता कि कितनी ज़िंदगी बाकी है। एक सांस का पता नहीं, बैठे हैं तो खड़े होने का पता नहीं। इस ज़िंदगी को गनीमत जाने। भाइयों, अगर बंदे को एक पानी का गिलास ना मिले, इस भूख और प्यास का रमज़ान में ख्याल जो आता है, आधा गिलास पानी के लिए कहते हैं कि इंसान अपनी आधी सल्तनत देने को तैयार हो जाए, और उस आधा गिलास पानी को पी के निकालने के लिए उस पूरी सल्तनत को देने के लिए तैयार हो जाए। क्या इंसान की औकात है? बहुत ही कम औकात है इस इंसान की। और क़यामत के दिन क्या होगा, जब वो अजाब को देखेगा तो वो इस दुनिया, पूरी दुनिया और इसके बराबर इतनी ही और फिदिया देने को तैयार हो जाएगा। उस दिन उसे कबूल नहीं किया जाएगा। जिसने इस दुनिया में सजदे नहीं किए, उस दिन उसकी कमर को तख्ता बना दिया जाएगा, सख्त हो जाएगी, वो झुक नहीं सकेगी। और जिसने रियाकारी के लिए अमल किया, अल्लाह की रज़ा के बजाय किसी और को दिखाने के लिए अमल किया,
چاہے وہ مالدار ہے، مال خرچ کرتا ہے، عالم ہے، علم بانٹتا ہے، اللہ کی رضا کے بجائے اگر ریاکاری کی، شرک کیا، تو پھر سب سے پہلے انہی لوگوں کا حساب ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں منافقت سے بچائے، اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ جس طرح ہم دین کی باتیں کرتے، دنیا کی باتیں عام کرتے ہیں، کاروبار کی باتیں، مال کی باتیں، اسباب کی باتیں، گاڑیوں کی باتیں، بغلوں کی باتیں، موبائلز کی باتیں، یہ سب ہم عام کرتے ہیں، اللہ ہمیں اللہ کی بات، اس کے رسول کی بات، قرآن اور حدیث سننے، پڑھنے، پڑھانے کی، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کیا ہے قرآن کا حق؟ کہ اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں، اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام، آپ جانتے ہیں اللہ کا کلام کہہ دینا منہ سے آسان ہے کہ اللہ کلام کر رہے ہیں میرے اور آپ سے، گفتگو کر رہے ہیں میرے اور آپ سے، اور ہم اس کی بے قدری کریں، اس کے ساتھ رسپیکٹفل نہ ہو کہ اس کو سنے نہ، اس کو سمجھے نہ، اور پھر اپنی زندگیاں گزار کے اللہ کے پاس چلے جائیں، اپنے بچوں کو 10 کتابیں حفظ کرا دیں، لیکن قرآن نہ پڑھیں، اس کو نہ سمجھیں، نہ سمجھائیں، کیا اللہ کو منہ دکھائیں گے؟ کس چیز کا حساب ہونا ہے یہی نہیں پتا، کیا حلال ہے کیا حرام ہے یہی نہیں پتا، اللہ کے ہاں کیا منہ دکھائیں گے، کیا اللہ کے ہاں جواب دیں گے میں اور آپ؟ تو بھائی یہ جان لیں کہ ہم قرآن کا حق ادا کرنے والے بن جائیں، اور یہ جان لیں کہ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ جب اس دن کیا ہوگا، اذا السماء انفطرت، کہ جب آسمان پھٹ جائے گا، واذا الکواکب انتثرت، اور ستارے بکھیر دیے جائیں گے، واذا البحار فجرت، اور جب سمندر چیر دیے جائیں گے، واذا القبور بعثرت، اور جب قبروں کو اکھیڑا جائے گا، علمت نفس ما قدمت واخرت، ہر نفس جان لے گا وہ کیا لے کر آیا اور کیا پیچھے چھوڑ کر آیا۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے اپنے رب کریم نے سے کس شخص نے دھوکے میں ڈالے رکھا؟ اس دن کیا ہوگا؟ والامر یومئذ للہ، اس دن حکم صرف اللہ کا ہوگا۔ اور ہم آیت الکرسی میں پڑھتے ہیں نا کہ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کہ کون ہے کہ جو اللہ کی اجازت کے بغیر تمہاری سفارش کر سکے؟ میں اور آپ اپنے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا مستحق سمجھتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں اس دن جب امتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہے ہوں گے، ان کی طرف جائیں گے، تو کچھ لوگوں کے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور لوگوں کے درمیان، ان کی امتیوں کے درمیان فرشتے حائل ہو جائیں گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے یہ میرے امتی ہیں، ان کو آنے دو، تو فرشتے کہیں گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کے طریقے پر نہیں تھے۔ اس دن کہا جائے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے سخکن، دور ہو جاؤ۔ کیا ہی وہ رسوائی کا دن ہوگا، اللہ محشر کی رسوائی سے، اس دن جب حساب کا انتظار کرتے کرتے لوگ تھک جائیں گے، اللہ سے دعا کریں گے اللہ حساب شروع کر دے۔ اس دن جو لوگ اللہ کی خاطر محبت کرتے اور ملاقاتیں کرتے تھے آپس میں، تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، عرش کے سائے میں جس کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، سورج سوا نیزے پر ہوگا، سخت ترین دن ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دن کی رسوائی سے بچائے، نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دینے سے بچائے، اور اگر ہم نے کوئی عمل کر ہی لیا ہے خالص اللہ کی رضا کے، تو اس عمل کو بچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اس کو ضائع کرنے سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ترازو میں عمل رکھ کے نیچے سے سوراخ کر دیں، یا اتنا ہلکا ہو کہ وہ ہوا سے ہی اڑ جائے، ایسا عمل اللہ ہمیں اس سے بچائے کہ اس کو ضائع کر دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کو اس دنیا میں راضی کر لیں، اس دنیا میں راضی کر لیں۔ ابھی مہلت ہے، اگر یہ مہلت ختم ہو گئی تو پھر کیا کریں گے؟ اللہ سے دعا کریں، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم، اللہم اجرنا من النار، اللہم انی اسألک الجنت الفردوس۔ اللہ ہم سب کو جنتوں میں اکٹھا کر دے، اللہ ہم سب کو معاف کر دے۔ اللہ کے ناموں سے اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ تو معاف کرنے والا، تو رحمان رحیم کریم ہے، تو غفار ہے، یا اللہ تو بخش دے، یا اللہ تو اپنے خزانوں سے ہمیں بخشش عطا فرما دے، یا اللہ بخشش عطا فرما دے، اور آج ہم سب کو بخش کر تو اس پر گواہ بن جا، اپنے فرشتوں کو گواہ بنا لے، ہم سب کو ایک دوسرے پر گواہ بنا لے۔ یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، یا اللہ ہم سب اپنے دلوں کو صاف کرتے ہیں، اگر ہم نے کسی سے زیادتی کی ہم معافی مانگتے ہیں، ہم سے کسی نے زیادتی کی ہم اس کو معاف کرتے ہیں، تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، ہمیں بھی معاف فرما دے، یا اللہ معاف فرما دے، یا اللہ راضی ہو جا،
یا اللہ آخرت کے گھر میں بہترین مقام جنت الفردوس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی اور پڑوس بنا دے، اور اس دنیا میں اس دین کو غالب کرنے کے لیے، اس دین کی محنت کو جاری رکھنے کے لیے، اس دین کی دعوت دینے کے لیے ہم سب کو توفیق عطا فرما دے، اور اسلامی معاشرہ تشکیل دینے کی، اسلامی نظام تشکیل دینے کی، اسلامی معیشت کا نظام، سیاسیات کا نظام، اخلاقیات کا نظام، اور وہ نظام تشکیل دینے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما کہ ہم اس سب میں اپنا حصہ ڈالیں، کہ کل کو کوئی ظلم ہو کسی مظلوم پر تو ہم سب مل کر اٹھ کھڑے ہو کر ان کی مدد کو جا سکیں، فلسطینیوں کی مدد کو جا سکیں، ان لاکھوں بچوں جن کو شہید کر دیا گیا، ان بیواؤں، ان عورتوں، ان مردوں جو مظلوم ہیں، جو فریاد کر رہے ہیں اللہ سے کہ تو اپنی جناب سے پیدا کر ہمارا کوئی حامی و مددگار۔ اللہ تعالی ہمیں ایسا نظام تشکیل دینے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم سب اس ظلم کے خلاف کھڑے ہوں، صرف دل میں برا نہ جانے، ہاتھ سے، زبان سے اس ظلم کو روکیں، اور اللہ کے حکم اور اللہ کے دین کو غالب کریں، لا الہ الا اللہ پر کو غالب کریں۔ اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ السلام علیکم۔